أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي على في توحده ودنا في تفرده وجل في سلطانه وعظم في أركانه مجيدا لم يزل محمودا لا يزال دار المسموكات دار المدحوات جبار الأرضين والسماوات سبوح قدوس رب الملائكة والروح والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. اسرائیل کی تفسیر کے سلسلے میں آپ یہ تیسری تقریر سماعت فرما رہے ہیں. گزشتہ 17 سال کے تجربے میں جب سے کہ میں تفسیر کی تقریروں کو میں نے شروع کیا ہے، 7 برس تقریباً مسقط کے اور 10 سال یعنی 10واں سال یہ کراچی کا ہے، 5 برس میں نے کھارادر کے امام باڑے میں آپ کی سماعت کے لیے ہدیہ کیا ہے تفسیر کو، 5 سوروں کی، سورہ فرقان، سورہ احزاب، سورہ شورا، سورہ آل عمران، اور 1 سال شان نزول کے اعتبار سے سورہ اقرا سے لے کے چھوٹی چھوٹی 10 سورتیں سورہ فجر تک. اب اس کے بعد یہاں یہ 5واں سال ہے اس گھر میں کہ پہلے ابتدا کی سورہ ابراہیم سے، پھر سورہ محمد، اور اس کے بعد
پھر سورہ یاسین، پھر سورہ توبہ، اور اب بنی اسرائیل۔ تو اس طرح سے اس طویل عرصے میں جس امر کو میں نے پیش نظر رکھا ہے، ایک صلوات، جس امر کو پیش نظر رکھا ہے وہ یہ ہے کہ عموماً ایسا ہوا کہ ایک سورے نے دوسرے سورے کی مدد کی، ایک آیت نے دوسری آیت کی تفصیل کی۔ بسا اوقات تو ایسا ہوا کہ ایک پورا سورہ دوسرے پورے سورے کی تفسیر بن گیا، اور وہ آیتیں جو محفوظ رہ گئیں دماغ میں ان کو ایک مرتبہ پھر گفتگو میں لاتے ہوئے یا بیان کرتے ہوئے میں اس بات پہ فخر محسوس کرتا ہوں کہ اکثر و بیشتر آیتیں ایسی ہیں کہ جن کو سمجھنے کے لیے ہم کو مفسرین کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر قرآن کی تلاوت مسلسل ہے، اور اگر اس کی مداومت ہے، اور اگر اس کی مزاولت ہے، تو یقیناً وہ لفظ آپ کے سمجھ میں آ جائے گا کہ قرآن مجید میں کہاں کہاں اس لفظ کو کس طرح سے استعمال کیا گیا ہے۔ کل کی تقریر کے بعد سے جیسا کہ میں نے عرض کیا، سبحانہ پہ بحث ہوئی ہے، لیلن پہ بحث ہوئی ہے، اور اسرا بے عبدہی کو چھوڑ کر آئے تھے اسی لیے کہ آج کے دن گفتگو ہوگی، اور اس لیے کہ عبد جس کی تفسیر، تشریح، تفصیل دوسرے سوروں میں موجود ہے، وہ ایک بسیط وقت یہ تفسیر چاہتی ہے، اور میں چاہتا تھا کہ آپ بھی اس کو توجہ سے سماعت فرمائیں۔ شروع کیا جاتا ہے نام سے اللہ کے جو رحمان و رحیم ہے، پاک ہے وہ، منزہ ہے وہ، مبرہ ہے وہ، اجل ہے وہ، اعلیٰ ہے وہ، ارفع ہے وہ۔ تمہارے تصورات جسم و جسمانیت سے، مادہ و مادیت سے، مکان و مکانیت سے، زمان و زمانیت سے، اگر تم نے میرے عبد کے متعلق کوئی ایسا تصور کیا تو وہ پاک ہے، میرے متعلق تصور کیا تو پھر بھی وہ پاک ہے۔ سبحان الذی اسرا بعبدہی، پاک ہے وہ جس نے سیر کروائی اپنے بندے کو رات کے وقت، لیلم من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي، مسجد حرام سے دور کی مسجد تک، بارکنا حوله، جس کے ارد گرد کو ہم نے مبارک کر دیا تھا، لنریہ من آیاتنا، تاکہ ہم اس کو اپنی آیتیں دکھلائیں، وہ سننے والا بھی ہے اور دیکھنے والا۔ آیت کو پڑھ لینے کے بعد جتنے معلومات آپ کو مختلف کتابوں سے یا مختلف افکار تک آپ کے پہنچنے سے حاصل ہوتے ہیں، ان کو تجزیے کے لیے قرآن کے سامنے پیش کیجئے، تو آپ کو پتا چلے گا کہ بڑی حد تک کچھ حیرانی کی سی کیفیت ہے، کہیں کہیں تو ایک جذب کی کیفیت ہے، کہیں کہیں تو تصوف کا رنگ غالب ہے، کہیں ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ایک وجد کے عالم میں لکھنے والے نے لکھ دیا ہے اور خود وہ نہیں سمجھ سکتا ہے کہ وہ کیا کہہ رہا ہے۔ بہرحال نہ قرآن وجد ہے، نہ جذب ہے، نہ جنون ہے، نہ عشق ہے، عقل ہی عقل ہے، عقل ہی عقل ہے، اور اس عقل کی منزل پہ گفتگو ہو رہی ہے، اس لیے کہ قرآن نے معمے نہیں پیش کیے ہیں، قرآن مجید نے حقیقتوں کو پیش کیا ہے۔
مسائل پر گفتگو کی ہے. تو ارشاد ہوا کہ اس نے اپنے بندے کو سیر کروائی, وہ لے گیا اپنے بندے کو. اس موقع پر پھر کل سے آج اپنے آپ کو مسلسل کرتے ہوئے وہ لے گیا, لے گیا یعنی سطح بشر سے بلند ہو کر, سطح فکر بشر سے بلند ہو کر, سطح ذہن بشر سے بلند ہو کر وہ گیا. یہاں سطح میں لائل ہے, یہاں اندھیرا ہے, یہاں اندھیرا ہے. جہاں تک گردش خورشید و عرض کا تعلق ہے لیل بھی ہے اور نہار بھی ہے. جہاں نہ خورشید ہے نہ عرض ہے نہ قمر ہے, وہاں لیل و نہار کچھ نہیں, تجلیاں ہی تجلیاں ہیں, نور ہی نور ہے. نہ لفظ لیل صادق ہوتا ہے نہ نہار صادق ہوتا ہے. اس لیے اب دوسرے سوروں سے مدد لینی پڑے گی. سورہ نجم, سورہ نجم کلام مجید کا 53واں سورہ ہے جس نے بے اختیار معراج پہ روشنی ڈالی, یعنی تفصیل سے معراج پر روشنی سورہ نجم میں ہے. سورہ نجم آپ کو معلوم ہے عزائم قرآن سے ہے. عزائم قرآن کے معنی سمجھ لیجئے, یہ کچھ یاد رکھنے کی چیزیں ہیں, 32, 42, 31, 46, 53, 96 یہ ایک عدد یاد رکھنے کے قابل ہے. 32واں سورہ, 41واں سورہ, 53واں سورہ اور ایک سورے کا نشان ہے 96. 32واں سورہ حامیم تنزیل, 41واں سورہ حامیم سجدہ, 53واں سورہ نجم, 96 جو جس سورے کا نشان ہے اقرا بسم ربک الذی خلق, یہ پہلی وحی ہے جس کے آخر میں سجدہ واجب ہے. تو یہ چار عزائم قرآن ہیں جہاں سجدہ واجب ہے. فقہی مسئلہ یہ ہے کہ فریضے کی نماز میں یہ سورے نہ پڑھے جائیں, فریضے کی نماز میں یہ سورے نہ پڑھے جائیں, یہ چار سورے نہ پڑھے جائیں, اس لیے کہ سجدہ واجب ہے. اور پھر سجدے کی شان یہ ہے فقہا کے پاس کہ اگر پڑھنے والا بھول جائے تو جب یاد آئے واجب ہے. اتنی اہمیت ہے سجدے کی, سجدے واجب قرآن, کہ جب یاد آئے واجب ہو گیا. تو یہ سورہ نجم عزائم قرآن سے ہے, اور اس سورہ نجم میں ظاہر ہے کہ گرتے ہوئے تارے کی یا ڈوبتے ہوئے تارے کی یا حرکت کرتے ہوئے اور تیرتے ہوئے تارے کی قسم کھائی, ما ضل صاحبکم وما غوا, والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا وما ينطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا. اس کا نطق ہوس اور ہوا سے نہیں ہے, وہ وحی ہے. اس سورے میں بتلایا وہوا بالافق الاعلی. اب آپ نے دیکھا وہ افق اعلی پر ہے, نہ وہاں رات ہے نہ دن ہے. بہت عجیب باتیں دیکھیے, یعنی اگر تصوف کی باتیں ہوتی یا وجد و رقص و کیف و سرود کے عالم میں یہ گفتگو ہوتی تو ظاہر ہے انسان کے لیے بہت کچھ مواقع تھے گفتگو کے, لیکن قرآن ان سب چیزوں سے بلند ہے, قرآن ان سب چیزوں سے منزہ و مبرہ ہے. قرآن نے وضاحت کی وہو بالافق الاعلی, وہ افق اعلی پر ہے, افق اعلی پر ہے. وہ افق جو ہمارے سطح ہے, سطح ذہن سے بلند ہے, ہمارے سطح فکر سے بلند ہے, ہمارے سطح تعقل سے بلند ہے, نہیں نہیں بلکہ گزشتگان کی سطح فکر سے بلند ہے,
گزشتگان میں اگر اولیاء ہیں تو ان کی سطح فکر سے بلند ہے، اگر انبیاء ہیں تو ان کی سطح فکر سے بلند ہے، الا من شاء اللہ، مگر یہ کہ جس کو خدا چاہے اور جس کو خدا سمجھائے وہی جان سکتا ہے کہ افق اعلیٰ کیا ہے، وہو بالافق الاعلیٰ، اور اس افق اعلیٰ پر کیا کیا، اس نے دیکھا دیکھا، اور سورہ نجم کا کہنا یہ ہے ما کذب الفؤاد ما را، جس کو آنکھ نے دیکھا اس کو دل نے جھٹلایا نہیں، ما کذب الفؤاد ما را، جس کو آنکھ نے دیکھا اس کو دل نے جھٹلایا نہیں، مطلب یہ کہ آنکھ نے دیکھا تو دل نے یہ نہیں کہا ارے میں تو خواب دیکھ رہا ہوں، عموماً ایسا ہوا ہے کہ آپ نے آنکھ سے کچھ دیکھا اور دل نے کہا نہیں یہ تو خواب ہے، یہ تو خواب ہے، یہ کچھ وہم ہے، نہیں، جو آنکھ نے دیکھا دل نے مانا کہ یہ حق ہے، یہ حقیقت ہے، یہ دکھلایا جا رہا ہے، ما کذب الفؤاد ما را، جس کو آنکھ نے دیکھا اس کو دل نے نہیں جھٹلایا، اور دیکھا اور اس طرح سے دیکھا کہ افق اعلیٰ پر پہنچ کر دیکھا، افق اعلیٰ پر پہنچ کر دیکھا، اس افق اعلیٰ پر اور بھی ہوں گے، اس سے انکار نہیں ہے، اس افق اعلیٰ پر اور بھی ہوں گے، اس لیے کہ افق اعلیٰ کے بعد بھی ایک منزل ہے، یہی سورہ نجم، افق اعلیٰ کے اوپر بھی ایک منزل ہے، ثم دنا، پھر نزدیک ہوا، نہیں فتدلّى، پھر ڈول کے مانند ہوا، فکانا قاب قوسین او ادنی، جیسے دو کمان آپس میں ملے، اب یہ افق اعلیٰ کے بعد کی منزلیں ہیں، پہلی منزل افق اعلیٰ، دوسری منزل دنا، دنا اور دنا یعنی نزدیک ہوا، دن وہ نزدیکی، دنا نزدیک ہوا، فتدلّى ڈول کی طرح سے ہو گیا، دنا فتدلّى پہ ابھی گفتگو ہوگی، مگر صرف اتنا عرض کروں کہ اس افق اعلیٰ کے بعد کے یہ منازل ہیں، حشام ابن حکم حج کے لیے گیا ہے اور اپنے زمانے ولی عہدی میں ایک مرتبہ اس کو سابقہ پڑا ہے، ایک ایسے موقع سے جبکہ فرزدق نے پہچنوایا ہے، جب اس نے گھبرا کے کہا یہ کون ہے کہ مجھے تو حج کا موقع ہی نہیں ملتا، طواف کا موقع نہیں ملتا، اور یہ کون جوان ہے کہ جب آتا ہے تو انسان اس طرح سے ہٹ جاتے ہیں جیسے پانی کی موجیں پھٹ جاتی ہیں اور اس کو راستہ دے دیتے ہیں حضرت اسود تک جانے کے لیے، تو اس نے کہا کہ تو نہیں پہچانتا، تو نہیں پہچانتا، میں پہچانواؤں، حاضر لذی تعرف البتاؤ وطاتو، اس کو تو مکہ پہچانتا ہے، منا پہچانتا ہے، حرم پہچانتا ہے، اس کو تو سب پہچانتے ہیں، پہچنوایا، ولی عہدی کا زمانہ ختم ہوا، شاہی کا زمانہ تھا، حج کے لیے آیا اور ایسے میں امام باقر آئے، امام باقر آئے اور ظاہر ہے کہ وہ سید الساجدین کے جانشین ہیں، نائب ہیں، ہمارے پانچویں امام ہیں، اور پھر آپ کو معلوم ہے کہ حقیقت محمدیہ کے مظہر ہیں، اس لیے وہ بہتر جانتے ہیں کہ ختمی مرتبت کن چیزوں کو قبول کر رہے تھے ذات واجب سے، اور ختمی مرتبت کے لیے کیا اعزاز تھا ذات واجب کے پاس، وہ بہتر جانتے تھے کہ ایسے میں حشام کو خطاب کر کے نافع نے کہا، نافع محدثین میں ایک نام ہے، یہ بڑا اہم نام ہے، بخاری کے اور صحیح مسلم کے پڑھنے والوں کو جاننا چاہیے، کہ
حضرت عمر ابن خطاب کے غلاموں میں سے ایک ایسا غلام ہے جس نے پڑھنا لکھنا سیکھا تھا، اور اس کو نافع مولا عمر ابن خطاب کے نام سے یاد کیا گیا ہے تمام احادیث کی کتابوں میں. نافع وہیں کھڑا ہوا تھا، اس نے کہا امیر اس کو زک دے دوں، یہ جو آ رہا ہے اس کو زک دے دوں. کہا کیسے؟ کہا میرا مطالعہ تورات کا ہے، زبور کا ہے، انجیل کا ہے، اور مجھے قرآن حفظ ہے. میں ایک ایسا سوال کروں گا جو یہ جواب نہ دے سکے گا. ظاہر ہے کہ بادشاہ کے لیے اس سے بڑھ کر اور کون سا مسرت کا مقام تھا. کہا نافع جاؤ، اور ساتھ اپنے وزرا کو بھی بھیج دیا کہ تم بھی جاؤ، جا کے دیکھو کہ پوچھتا کیا ہے، وہ جواب کیا دیتے ہیں. تو نافع پہنچا، اور ایسے موقع پہنچا جبکہ اطراف جمعیت تھی اور امام کو سبوں نے گھیر رکھا تھا، اور ایسے میں مجمع کو چیرتا پھاڑتا ہوا امام کے قریب پہنچا. سلام کے بعد کہا مجھے کچھ پوچھنا ہے. اچھا تو میں پوچھ. دیکھیں اس گھرانے کی ایک خصوصیت وہ ہے کہ جس خصوصیت کے لیے ہمارے تعلیمی مفکرین میں خواجہ غلام السیدین اور پروفیسر ڈیوی، یہ دونوں ہستیوں نے لکھا ہے کہ انسانیت کا کمال عظیم یہ ہے اور علم کی انتہا یہ ہے کہ اتنا یقین ہو استاد کو، یہ استاد کی سیرت سے بحث کرتے ہوئے بتلا رہے ہیں، اتنا یقین ہو استاد کو کہ اگر وہ یہ کہے کسی شاگرد سے کہ پوچھو پوچھو، تو پھر اس کے دل میں دغدغا نہ ہو، ڈر نہ ہو کہ یہ معلوم نہیں کیا پوچھتا ہے، میں کہہ سکوں گا یا نہیں کہہ سکوں گا. چہ جائے کہ جو حال عرب اور فصحائے عرب اور بلغائے عرب اور حفاظ قرآن اور مفسرین کی موجودگی میں کوئی آواز دے سلونی سلون نہیں پوچھو. تو یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے کہ کوئی کسی کو اختیار دے پوچھنے کا. ظاہر ہے اس میں بڑی حد تک رسوائی کا پہلو ہے، بڑی حد تک رسوائی کا پہلو ہے. بڑے یقین کی ضرورت ہے، بڑے اطمینان کی ضرورت ہے، بڑے کمال کی ضرورت ہے کہ اتنا کمال مجھے حاصل ہے کہ جو پوچھے سلونی، تو وہ اسی کا پوتا ہے، اسی کا پوتا ہے کہ نافع سامنے آیا میں کچھ پوچھوں گا پوچھ. عیسیٰ کو مرے ہوئے اور انتقال کیے ہوئے یا دار پہ لٹکے ہوئے یا آسمان پہ گئے ہوئے کتنے برس ہو گئے؟ کا ہمارے حساب سے 500 برس، تمہارے حساب سے 600. 500 برس 600. تو اس نے کہا تو پھر موسیٰ ان سے بہت پہلے ہوں گے. کہاں؟ کہا ابراہیم ان سے بھی پہلے ہوں گے. کہا بہت پہلے، بہت پہلے، ہزاروں سال کا فرق آ رہا ہے. تو کہا کہ یہی تو پوچھنا تھا کہ یہ سورہ زخرف میں یہ آیت کیسے آئی، وَاسْأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا من قبل کا من رسلنا، پوچھو اے رسول ان رسولوں سے جن کو ہم نے تم سے پہلے بھیجا تھا، ان سے پوچھو. نجعل آلہتن من دون نجعل آل من دون الرحمن آلہتن فیعبدون، کیا ہم نے کسی اور خدا کے متعلق ان سے کہا تھا پرستش کرنے کے لیے؟ یہ کس کی پرستش کر رہے تھے ان سے پوچھو. تو نافع نے کہا کہ آپ نے تو کہا 500 برس 600 برس عیسیٰ کو گئے ہوئے اور موسیٰ کو اور ابراہیم کو اتنا زمانہ ہو گیا، نبی کو پوچھنے کا کہاں موقع ملا؟ سورت دیکھ کے کہا سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی الذی بارکنا حوله لنریہ.
وَظَلْمَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ رُسُلَنَا، تجھ سے پہلے جو رسول ہم نے بھیجے ان سے پوچھو، أَجَعَلْنَا مِنْ دُونِ الرَّحْمَانِ آلِهَةً، کہ ہم نے قرار دیا تھا کسی اور خدا کی پرستش کرنے کے لیے ان کو، ان سے کہا تھا، پوچھو کہ کس کی پرستش کر رہے ہیں، تو آپ نے یہ آیت پڑھ، اور نافع حیران ہوا، کہ فقط حیرانی کی بات نہیں، جب بلایا افق اعلیٰ پر تو سارے انبیاء موجود تھے، دربار سجا ہوا تھا، نبی کو اور اوپر جانا تھا، وہاں رک کے ایک مرتبہ آواز دی، الا تشہدون، کیا تم گواہی دو گے؟ انبیاء کو دیکھ کے کہا، آدم کو، نوح کو، ابراہیم کو، موسیٰ کو، عیسیٰ کو، خضر کو، ایوب کو، یونس کو، ہود کو، اسحاق کو، سب کو دیکھ کے کہا، الا تشہدون، کیا تم گواہی دو گے؟ ما کانو تعبدون، تم کس کی پرستش کر رہے تھے؟ تم کس کی پرستش کر رہے تھے؟ سارے انبیاء نے کہا، اشہد ان لا، نشہد ان، نش نون سے، نشہد ان لا الہ الا اللہ، وہ نشہد انکا رسول اللہ. ہم گواہی دیتے ہیں کہ اللہ ایک ہے اور تو اس کا رسول ہے. گواہی لی، پوچھا اور سواری آگے بڑھی. امام باقر نے فرمایا، نافع گھر کی باتیں گھر والوں سے پوچھیں. وہ سر جھکایا ہوا حشام کے پاس واپس آیا. حشام نے کہا، پوچھ لیا؟ کہاں پوچھ، کہا کیا ہوا، کیا ہوا؟ کہا یہی کہ یہ جواب، اس سوال کا جواب یا نبی دے سکتا تھا یا وصی نبی دے سکتا تھا، یا نبی دے سکتا تھا یا وصی نبی دے سکتا تھا، نبوت ختم ہوئی، وصی موجود ہے. وصی نے جواب، وصی نے جواب. یہ کتنی عجیب منزل ہے. قرآن مجید میں یہ آیت سورہ زخرف میں ہے. سورہ زخرف کلام مجید کا 43واں سورہ ہے، کہ پوچھو گزشتگان سے، تم سے پہلے جن کو ہم نے رسول بنا کے بھیجا، اجعلنا من دون الرحمن آلہتان، کیا ہم نے کسی اور کو رحمان کے علاوہ ان کی پرستش کے لیے بھیجا تھا، یا انہوں نے کسی اور کی پرستش کی تھی؟ تو ظاہر ہے اس نے پوچھا کہ کب ملاقات ہوئی. تو چونکہ یہ واردات نفسی ہے، اس کو نفس امام جانتا ہے، اور یہ سب انفسنا ہے، یہ سب انفسنا ہے، جمع کا سیلا ہے، نفس ایک نہیں ہے، جمع کا سیلا ہے انفسنا. تو ایسی منزل پر نفس نے ذات کے متعلق حقیقت بیان کی، کہ پوچھا انبیاء سے، پوچھا بتاؤ تم کس کی عبادت کرتے تھے؟ تو نشہد ان لا الہ، ہم گواہی دیتے ہیں کہ سوا اللہ کے کوئی معبود نہیں، اور تو اس کا رسول ہے. پوچھا اور سواری آگے بڑھی، اور اب ہم اسی منزل پر انبیاء کی پیروی کرتے ہوئے نشہد نہیں، ہر مسلمان اشہد. میں سلسلے کلام پہ آیا، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ، اور یہ بھی گواہی دیتے ہیں کہ محمد عبد ہے اور رسول ہے. سبحان الذی اسرا بعبدہ.
سبحان الذي اسرا بعبده، پاک ہے وہ جس نے سیر کروائی اپنے عبد کو رات کے وقت. سورہ مریم جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا ابھی کہ ایک آیت دوسرے آیت کی تفسیر ہے، ایک سورہ دوسرے سورے کی تفصیل پیش کرتا ہے. سورہ مریم ان کل من فی السماوات والارض الا آتی الرحمن عبدا، زمین و آسمان میں کوئی چیز ہو وہ عبد ہے. ان کل من فی السماوات والارض الا آتی الرحمن عبدا، ہماری عبدیت میں ہے، ہر شے ہماری عبدیت میں ہے، ذرے سے لے کے خورشید تک، سمک سے لے کے سما تک، جس کسی کو ہم نے پیدا کیا ہے وہ ہماری بارگاہ میں اپنی عبدیت کو پیش کرتا ہے وہ ذرہ. ہر شے عبد ہے. ان کل من فی السماوات والارض الا آتی الرحمن عبدا، رحمان کے پاس جو کوئی آتا ہے عبد بن کے آتا ہے. تو اب آپ کے لیے اور میرے لیے جو فکر ہے وہ یہ ہے کہ عبد سے عبد تک، عبد سے عبد تک. سبحان الذی اسرا بعبدہ، یہ بھی عبد ہے. اور پھر عبدیت کی منزل پر ماں و شما سب ہیں، ذرات عالم تک عبد ہیں. تو آخر کتنے مدارج ہیں عبد کے، عبدیت کے مدارج کتنے ہیں، اور کس طرح سے طے کیا جائے کہ کس وزن کا عبد ہے، کس قدر کا عبد ہے، ویلیو کیا ہے. تو اس سلسلے میں ایک عجیب بات ہے کہ اتنا عام لفظ کہ زمین و آسمان میں جو بھی شے ہے عبد ہے، اور پھر ہم نے اپنے عبد کو سیر کروائی. تو عبد سے عبد تک کتنے مدارج ہیں، اس کا اندازہ اس دھوکے میں نہ ہو کہ وہ بھی عبد میں بھی عبد. یہ دھوکا مورخین نے کھایا، مفسرین نے کھایا، متکلمین نے کھایا، معتزلہ نے کھایا، اشاعرہ نے یہ دھوکا کھایا، وہ بھی عبد اور ہم بھی عبد. مگر انہوں نے یہ نہیں سوچا کہ وہ کس شان کی عبدیت تھی جہاں پہلے اپنی طہارت و سبحانیت و خدوسیت کا تذکرہ کر کے کہا کہ اس نے سیر کروائی اپنے عبد کو. ایک وہ بھی عبد ہے، اور یہ بھی مقام عبدیت ہے. سورہ زمر، فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه، میرے بندوں کو بشارت دے دو کہ وہ باتوں کو سن کے جو اچھی چیز ہے اس کی پیروی کرتے ہیں. یہ بھی ایک مقام عبدیت، یہ بھی ایک مقام عبدیت. ایوب نعم العبد، اچھا بندہ ہے، انہ اواب. ابراہیم و اسحاق، اسحاق و یعقوب، سورہ صاد، واذکر عبادنا ابراہیم و اسحاق و یعقوب اولی الایدی والابصار. واذکر عبادنا، ہمارے عبدوں کا، بندوں کا، عباد کا تذکرہ کرو، ذکر کرو. عبادنا ابراہیم اسحاق یعقوب، واذکر عبادنا ابراہیم و اسحاق و یعقوب اولی الایدی والابصار، طاقت رکھنے والے بندے، نگاہ رکھنے والے بندے، بصر رکھنے والے بندے، بصیرت رکھنے والے بندے. انہم اننا لمن المصطفین الاخیار، یہ ہمارے مصطفیٰ بندے ہیں، وہ بھی عبد. ابراہیم بھی عبد، اسحاق بھی عبد، یعقوب بھی عبد، ایک گنہگار بھی عبد،
يا عباد الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله. اے میرے بندو جنہوں نے اپنے نفسوں پر اسراف کیا ہے اللہ کی رحمت سے نا امید نہیں ہونا، یا گنہگار بھی عبد معصوم بھی عبد. آپ دیکھ رہے ہیں یعنی عجیب منزل ہے، آپ کی منزل کو اتنا پھیلایا کہ زمین و آسمان میں عبدیت ہی عبدیت. گناہگار ہے تو عبد ہے، ظاہر عبدیت کے دائرے سے تو باہر نہیں جا سکتا، باہر نہیں جا سکتا. اسی کے سب بندے، اسی کے سب بندے ہیں، اسی کے سب بندے. یعنی موسیٰ مقام عبدیت پر ہے، موسیٰ عبد ہے، تو کیا فرعون عبد نہیں ہے؟ فرعون بھی عبد ہے، نمرود بھی عبد ہے، ابراہیم بھی عبد ہے، ابو لہب بھی عبد ہے، سب عبد ہیں، مگر عبد سے عبد تک دیکھنا یہ ہے کہ ان سے کہا کہ تم عبد ہو، تم عبد ہو، بغاوت نہ کرنا. وہ بندے ایسے تھے جنہوں نے ثابت کیا کہ ہم عبد ہیں، ثابت کیا کہ ہم عبد ہیں. اور کچھ بندے ایسے ہیں کہ جن کی عبدیت پہ خالق نے فخر کیا کہ یہ عبد ہے. اور آخر میں ایک بندہ ایسا ہے عباد میں سے، سارے عباد میں سے ایک عبد ایسا ہے کہ جس کو افق اعلیٰ تک پہنچایا، دنا فتدلا کی منزل پر پہنچا اور بتلایا کہ دیکھو اس منزل معراج پر ایک عبد آ رہا ہے، ایک عبد آ رہا ہے. ظاہر ہے کہ عبادت کے لیے سب کو پیدا کیا ہے، جن و انس کو عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، کوئی اس کی عبدیت سے خارج نہیں ہو سکتا ہے. اور پھر اسی عبدیت کو قرآن میں مختلف مقامات پہ آپ دیکھتے جائیں تو پتا چلے گا کہ سب سے زیادہ عبد کی تفسیر سورہ زمر میں ہے. سورہ زمر 39واں سورہ ہے اور اس میں مختلف طریقوں سے عبد کا تذکرہ آیا ہے، مختلف طریقوں سے عبد کا تذکرہ آیا ہے کہ بندوں کی خصوصیتیں کیا ہیں، عباد کی خصوصیتیں کیا ہیں، عباد کے لیے کیا لازم ہے. یہ عجیب و غریب سورہ ہے، یعنی عبادت ہی عبادت. اور کل کی تقریر کا مسلسل کرتے ہوئے یہ سورہ وہ تھا کہ جس کو وقت شہادت سید الساجدین پڑھ رہے تھے، امام زین العابدین پڑھ رہے تھے، اور جب اس آیت پر پہنچے الحمدللہ الذی صدقنا وعدہ وَأَوْرَثْنَا الْأَرْضَ نَتَبَوَّأُ مِنَ الْجَنَّةِ حَيْثُ نَشَاءُ فَنِعْمَ أَجْرُ الْعَامِلِينَ. آنکھیں بند ہو گئیں اور آپ نے اس دنیا سے کوچ کیا سورہ زمر کی اس آیت پر. یعنی عبادت کرنے والوں کی جو زینت ہے، زینت ہے، اس نے سورہ زمر کو پڑھنا شروع کیا. یہ ایک عجیب حقیقت ہے، بہت سے سورے تھے قرآن کے، مگر اب آپ سید الساجدین کی زندگی پر نظر ڈال کے سورہ زمر کو پڑھیے تو پتا چلے گا کہ عبادت کے کتنے راز اس سورے نے آشکار کیے ہیں. اور آخر میں تو یہی ہے الحمدللہ الذی، تعریف ہے اللہ کے لیے جس نے اپنے بندوں کے لیے اپنے وعدے کو سچ کر دکھایا. وَأَوْرَثْنَا الْأَرْضَ، ہم کو زمین کا وارث کیا، ہم کو زمین کا وارث کیا. یعنی مرتے وقت سید سجاد اس آیت کی تلاوت کر رہے ہیں. آپ میری تقریروں کو مسلسل سن رہے ہیں، اسے سمجھ سکتے ہیں کہ میں نے کہاں تک آپ کو زحمت دی ہے. الحمدللہ الذی صدقنا وعدہ وأورثنا الارض. اب واپس چلیے سورہ انبیاء کی آیت پر، اور وہ آیت کہ الذین سبقت لہم من الحسنی اولئک عنہا مبعدون، جن کو ہماری طرف سے نیکیاں بڑھ کر گھیر لیتی ہیں وہ شور محشر سے دور ہیں. ان تک آواز
روز محشر نہیں جائے گی. لا یسمعون حسیسہا وہم فی مشتحت انفسہم خالدون. اور جو ان کا دل چاہے گا وہ ان کے لیے میسر ہے. وقائز کیسا دن یوم نتوی السماء کتی سجل للکتب کما بدعنا اول قلق نعیدہ وعدا علینا انا کنا فاعلین. وہ دن جبکہ ہم آسمانوں کو اس طرح سے لپیٹ لیں گے جیسے کاغذ کا تومار لپیٹ دیا جاتا ہے. جیسے آغاز ہے ویسے ہی انجام ہے. ہمارا وعدہ پورا ہونے والا ہے. ولقد کتبنا فی الزبور بعد من بعد الذکر ان الارض یرثها عبادی الصالحون. اور ہم نے زبور میں ذکر کے بعد لکھ دیا کہ ہماری زمین کے وارث صالح بندے ہوں گے. الحمدللہ الذی صدقنا وعده واورثنا الارض. تعریف اللہ کے لیے ہے جس نے وعدے کو سچا کر دکھایا. اب زمین کے وارث ہم ہیں. زمین کے وارث ہم ہیں. ملوکیتیں نہیں, شاہیاں نہیں, بنی امیہ نہیں, بنی عباس نہیں. وارث زمین کے ہم ہیں. یہ گفتگو بعد مرگ کی نہیں, یہ گفتگو قبر کے بعد کی نہیں, محشر کی نہیں. یہ زمین جس پہ تم رہتے ہو اس کے وارث ہم ہیں. لقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر ان الارض يرثها عبادي الصالحون. ہم نے زبور میں ذکر کے بعد لکھ دیا کہ ہماری زمین کے وارث ہمارے صالح بندے ہوں گے. سید سجاد سورہ زمر کی تلاوت کرتے ہوئے کہتے ہیں الحمدللہ الذی صدقنا وعده واورثنا الارض. ہم کو زمین کا وارث کیا, ہم کو زمین کا وارث بنا. اب وہی وہ ہیں, وہی انہی کا تو ذکر ہے نا. وارث کا ذکر ہے, وارث کا ذکر ہے. سلام بھی کیا جاتا ہے تو یہی کہہ کے کیا جاتا ہے کہ زمین کا وارث آدم کا وارث ہے, نوح کا وارث ہے, ابراہیم کا وارث ہے, موسیٰ کا وارث ہے, سارے انبیاء کا وارث ہے. آج وہی وارث ارض بھی ہے. دیکھا آپ نے. اب میں آیتیں پڑھاؤں سورہ انبیاء کی. ایک مرتبہ پھر چلیے. ان الذین سبقت لهم من الحسنى اولئک عنہا مبعدون. کہ جن کو ہماری طرف سے نیکیاں بڑھ کے گھیر رہے وہ ہمیشہ شور محشر سے دور رہیں گے, شور محشر سے دور رہیں گے. دیکھیے ایک منزل ہے نفق سور کے متعلق. یہ بتلایا اذا نفق فی السور, جب سور پھونکے گا. فَصَعِقَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. زمین و آسمان میں جو بھی ہوگا وہ چیخ اٹھے گا, وہ چیخ اٹھے گا اس آواز سور پر. إِلَّا مَن شَاءَ اللَّهُ. من ذوی القول کے لیے ہے, ماں نہیں ہے. إِلَّا مَن شَاءَ اللَّهُ. مگر جن کے لیے خدا چاہے نفق سور ان کے لیے کچھ نہیں ہے, سنی ہوئی آواز ہے, سنی ہوئی آواز ہے. تو یہ قیامت دیکھا ہوا منظر ہے. یہ دیکھا ہوا منظر ہے. ان الذین سبقت لهم من الحسنى اولئک عنہا مبعدون. جن کو ہماری طرف سے نیکیاں بڑھ کے گھیر لیتی ہیں وہ شور محشر سے دور ہے. لا يسمعون حسیسہا. اور ذرہ برابر بھی محشر کی آواز ان کے کانوں تک نہیں جائے گی. ممکن ہے دنیا گھبرا کے نفسی نفسی کہے. مگر یہاں ان کے سکون میں ذرہ برابر بھی فرق نہیں آئے گا. وہم فی مشتحت انفسہم خالدون. اور ان کا نفس جو چاہے گا اسی میں ان کے لیے ہمیشہ ہمیشہ کو کے لیے قیام کرنا ہوگا. وہ
ہمیشہ کے لیے رہیں گے، جو جہاں دل چاہے، جہاں دل چاہے۔ وَهُمْ فِي مَا اشْتَهَتْ أَنفُسُهُمْ خَالِدُونَ، اور وَتَتَلَقَّاهُمُ الْمَلَائِكَةُ، اس دن ملائکہ آ کے سلام کریں گے، ملاقات کریں گے اور کہیں گے هَذَا يَوْمُكُمُ الَّذِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ، یہ آج کا دن تو آپ کا ہے۔ يَوْمُكُمْ، یہ تمہارا دن ہے۔ وہ کہنے والے گئے یوم ان کا یوم بدر، وہ کہنے والے گئے کہ بدر کے دن کا بدلہ آج محشر ہے۔ هذا يومكم الذي كنتم، آج تو دن تمہارا ہے۔ هذا يومكم الذي كنتم توعدون، آج کا دن تمہارا ہے۔ تمہارا جیسے ہم نے اول خلق کو ابتدا دی تھی، جیسے ہم نے اول خلق کا آغاز کیا تھا، اسی طرح اس کا انجام ہوگا۔ کما بدانا اول خلق نعیدوہ، ہم اس کو عود کروائیں گے، جیسے بدا ویسے عود، جیسے مبدا ویسے معاد، جیسے آغاز ویسے انجام۔ اگر آغاز دنا فتدلا ہے، بڑی عجیب، اگر آغاز دنا فتدلا ہے تو کیا دنیا یہ سمجھتی ہے کہ انجام میں وہ کہیں اور رہے گا؟ مقام قرب کمال اس دن بھی ہے، اس دن بھی ہے، یہ ہے ابدیت کی انتہا۔ تاکہ ایک طرف کوئی اور یہ نہ کہے عبد نہیں بنایا، کچھ اور بنایا تھا۔ عبد نہیں بنایا تھا، تو نے کچھ اور بنایا تھا، نہیں عبد ہی بنایا تھا، عبد ہی بنایا تھا، مگر اس نے مدارج عبدیت کو اس طرح سے طے کیا کہ آج کما بدانا اول خلق نعیدہ وعدا علینا انا کنا فاعلین، ہم پر یہ وعدہ ہے اور ہم ایسا ہی کرنے والے ہیں۔ ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذکر ان الارض یرثها عبادی الصالحون، اور ہم نے زبور کے بعد، زبور میں ذکر کے بعد یہ لکھ دیا ہے کہ ہماری زمین کے وارث ہمارے صالح بندے ہوں گے۔ آیتیں مسلسل سن رہے ہیں آپ، یعنی بہت غور سے اس کو تلاوت کے موقع پہ پیش نظر رکھیے۔ سورہ انبیاء کی آیتیں ہیں، ان الذین سبقت لهم من الحسنى اولئک عنہا مبعدون لا يسمعون حسیسها وهم فی ما اشتهت انفسهم خالدون تتلقاهم الملائکۃ هذا یومکم الذی کنتم توعدون یوم نطوی السماء کطی السجل للکتب کما بدانا اول خلق نعود نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون وإن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين۔ اب آپ نے دیکھا، ان فی ھذا لبلاغا لقوم عابدین، اس میں ایک پیغام ہے عابدین کی قوم کے لیے۔ ان فی ھذا لبلاغا لقوم عابدین، عبادت کرنے والوں کے لیے اس میں ایک پیغام ہے۔ میرے مالک، کیا پیغام ہے، کیا پیغام ہے؟ ان فی ھذا لبلاغا لقوم
العابدين وما ارسلناك الا رحمتا للعالمين. نہیں بھیجا تجھ کو مگر عالمین کے لیے رحمت بنا کر. امام زین العابدین سے کسی نے معراج کے متعلق گفتگو کی اور راوی عجیب و غریب راوی ہے. ایک طرف خود بیٹا ہے زید شہید, وہ روایت کر رہا ہے معراج کی حدیثوں کو. دوسری طرف ابو حمزہ سمالی روایت کرتے جا رہے ہیں احادیث معراج کو. اور ایسے موقع پر امام سے پوچھا گیا کہ ابن رسول اللہ کیا خدا کے لیے مکان ہے؟ کہا نہیں. کہا پھر دنا نزدیک ہوا؟ نزدیک ہوا کس سے؟ نزدیک ہوا کس مکان سے؟ نزدیک ہوا کیا؟ ارشاد فرمایا اس میں مکان سے نزدیکی کا ذکر نہیں ہے, اس میں عبد و معبود کی نزدیکی ہے. عبد و معبود کی نزدیکی ہے کہ عبد اپنی عبادتوں کے سہارے اپنی معرفت کے ساتھ حقائق کو ڈھونڈتے ہوئے معبود تک پہنچ گیا. دنا دنا منزلیں بلند طے کی. بلایا, مکان کی ضرورت نہیں تھی اور نہ وہ صاحب مکان ہے, مگر بلایا تاکہ اس بلندی سے ان مقامات کو دکھلا دے, تاکہ پھر جب وہ مقامات سامنے آئیں تو نہ وحشت ہو نہ حیرت. نہ وحشت ہو نہ حیرت دکھلایا لے نوریہو من آیاتنا, تاکہ ہماری نشانیوں کو دیکھے. ما زاغ البصر وما طغى, ما کذب الفؤاد وما را, جس کو آنکھوں نے دیکھا اس کو دل نے جھٹلایا نہیں. سب کچھ دیکھا, سب کچھ دیکھا, یہاں تک کہ دنا نزدیک ہوا. نزدیک ہوا تو ایک مرتبہ زید شہید نے کہا بابا پھر فتح اللہ, اور پھر ڈول کے مانند ہو گیا, اس لیے کہ ڈول تو آوے میں رہتا ہے. یہ نزدیک ہوا اور پھر ڈول کی طرف سے ہوا کہا ہاں مقام عبدیت میں بلند ہوا, اور مقام عبدیت میں وہ مقام ولایت جہاں ملا کہ جس ولایت کی وجہ سے اس کو نگرانی لازم تھی مخلوق کی, تو وہاں سے اس کی نگاہ نے اب زمین کو دیکھا, تو اس بلندی سے جو نگاہ آئی تو ڈول کی طرف سے آئی, فتح اللہ وہ ڈول بن گئے. بھائی دیکھیے یہ سوائے امام کے کوئی تشریح نہیں دے سکتا ہے, اور میں اس کو عمالیہ صدوق سے پڑھ رہا ہوں. میں نے حوالہ دے دیا کہ وہاں سے نظر محمد نے زمین کو گھیر لیا, اور وہ ڈول کی طرح سے نظر آگے بڑھتی چلی. جب زمین کو گھیرا اس لیے کہ ولایت کبریٰ ہے, ولایت کبریٰ ہے, وہاں فقط, بہت غور سے سنیے یہ عجیب منزل ہے, وہاں فقط ذاتی سعادت منظور نہیں ہے بلکہ سعادت عمومی منظور ہے. فقط اپنی سعادت منظور نہیں ہے, وہ سعادت عالم چاہتا ہے. اور یہی مقام ہے ولایت کبریٰ کا, کہ جہاں نبوت ختم ہوئی اور ولایت کبریٰ کا آغاز ہے, تو ایسی منزل پر وہ کمال قرب سے پھر مخلوق کو دیکھ رہا ہے. یعنی السیر مال حق فی الخلق, حق کے ساتھ چلا مخلوق میں چلا. تو جب وہ چلا من الخلق الى الحق تو دنا, جب وہ چلا مع الحق الى الخلق فتدلى.
اوپر جانا نہیں ہے، حق کے ساتھ پھر مخلوق میں آ کر قیامت تک اپنی وراثت کو منوانا ہے کہ میں سب کا وارث میں ہوں، سب کا وارث میں ہوں۔ تو اب مقام عبدیت کتنا بلند ہے، کتنا بلند ہے کہ جہاں ہم تشہد میں برابر گواہی دیے جا رہے ہیں کہ ہم گواہی دیتے ہیں، ہم گواہی دیتے ہیں کہ محمد عبد ہے اور اس کا رسول ہے، اور پھر وہ عبدیت، وہ عبدیت کہ جہاں صحیح معنی میں اس عبدیت کی توصیف بجز اس کے کچھ نہیں کہ وہ عبدیت جو حامل معراج ہو، وہ عبدیت جو حامل معراج ہو۔ اس منزل پر ظاہر ہے کہ ہمارے شعرا نے، ہمارے قصیدہ گو حضرات نے، مرثیہ گو حضرات نے معراج پر جتنا کچھ کہا، جتنا کچھ لکھا، وہ سب قابل تعریف، وہ سب قابل تعریف۔ مگر ایک عجیب حقیقت یہ ہے کہ اتنا سب کچھ لکھنے کے بعد بھی احاطہ نہ کر سکا کوئی مفکر معراج کی حقیقت کا۔ اب وہ احاطہ یا قرآن کرے یا معصوم کرے کہ صاحب معراج کس مقام عبدیت پر فائز ہے، کس مقام عبدیت پر فائز ہے، گفتگو کو طول نہیں دوں گا۔ ظاہر ہے کہ آپ بہت دیر سے سوچتے ہوئے میرے ساتھ آگے بڑھ رہے تھے۔ آخری منزل، جیسے رجال کا تذکرہ کیا، علی الاعراف رجال، بلندیوں پر مردان خدا ہیں، جیسے یہ سورہ اعراف، جیسے سورہ احزاب میں کہا ومن المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله علیہ، صاحبان ایمان وہ مردان خدا بھی ہیں جو سچا کر دکھاتے ہیں اپنے وعدے کو، اور رجال بتلا کے نبی کو اشارہ کیا، ایک رجل کو تو بتلا دے۔ ایک رجل کو تو بتلا دے تاکہ میرے قرآن کے ساتھ وہ بیان تفصیل بنے کہ ہماری مراد کن رجال سے ہے۔ بالکل اسی طرح سارے قرآن میں عباد کا تذکرہ ہے، قرآن میں عباد کا تذکرہ ہے، اور ایسی منزل پر جب کہ آواز آئے یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ فادخلی فی عبادی، اے صاحب نفس مطمئن راجع ہو جاؤ، رجوع کر لے اپنے رب کی طرف، میرے عباد میں اب آ جاؤ۔ اب جس کو یہ آواز آئی تو عباد جمع کا صیغہ، مگر عبد پہلے بتلایا کہ عباد وہ، سبحان الذی اسرا بعبدہ، اور اے صاحب مطمئنہ عباد میں آؤ، عباد میں داخل ہو جاؤ۔ تو عباد میں سے ایک عبد کا تعارف کروا چکا، گفتگو ختم ہوئی، کہیں معراج آسمانوں پر، کہیں معراج تہ خنجر، کہیں معراج کی منزل دنا فتد اللہ، کہیں معراج کی منزل رضان بقضاء و تسلیما لامرک لا معبود سواؤ، الہی و سیدی و مولایا و ربی
خداوندا واسطہ محمد و آل محمد کا، مملکت کی حفاظت فرما، پاکستان کے دشمنوں کو تباہ کر، پروردگار ملت کو متحد کر، ہمارے ایمان کو کامل فرما، ہمارے پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما، تعجیل فرما دو.